वक्त के बाद दोबारा जो किनान से काफिला तैयार हुआ मिस्र की तरफ अनाज लेने के लिए। उसके अंदर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ये सारे भाई, 11वें हज़रत बिन्यामीन अलैहिस्सलाम भाई जब जाने लगे, काफिला तैयार हुआ तो दोबारा अपने वालिद की जो है वो मिन्नतें करने लगे कि हमारे साथ हमारे भाई बिन्यामीन को भी साथ भेज दो। काफ़ी मिन्नत समाज करने के बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं ऐसे तो तुम्हारे साथ नहीं जाने दूंगा, इसलिए कि तुम एक मरतबा पहले ये मुझे नुकसान पहुंचा चुके हो कि मुझसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लेकर के गए थे, उनसे वापस नहीं लाए। तो फरमाया कि तुम मेरे सामने जो है वो अल्लाह का नाम लेकर पक्का वादा करो कि हम इसे ज़रूर वापस लाएंगे, और अगर कोई तकलीफ कोई आजमाइश भी पहुंचेगी तो बिन्यामीन से आगे जो है वो तुम खड़े होगे और इसे घेर लोगे, तब जा कर के मैं बिन्यामीन को आप लोगों के साथ जाने दूंगा। इसी को फरमाया क़ाल लन उरसिलहु मअकुम हत्ता तुतूनी मौसिक़म मिनल्लाह। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद याकूब अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि मैं हर किस बिन्यामीन को तुम्हारे साथ नहीं भेजूंगा कि जब तक कि तुम मौसिक़म मिनल्लाह, अल्लाह ताला का पक्का वादा तुम्हें साथ न कर लो कि लतअतुन्ननी भी, कि इसको ज़रूर तुम जो है वापस लाओगे। अगर कोई तकलीफ और कोई आजमाइश भी आ जाए तो तुम आगे बिन्यामीन के आगे खड़े होगे, इसे घेर लोगे। इस तरह का अगर तुम वादा करते हो तो फिर मैं बिन्यामीन को आप लोगों के साथ भेजता हूँ। बहरहाल जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद के साथ वादा किया कि हम ज़रूर बिन्यामीन को वापस लाएंगे, तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने इजाज़त दे दी और कहा कि बिन्यामीन को अपने साथ ले जाओ। ये काफ़िला जब रवाना होने लगा तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को एक नसीहत फरमाई, तदखुलू मिन बाबिन वाहिदिन वदखुलू मिन अब्वाबिन मुतफर्रिका। ए मेरे बेटो, जब तुम मिस्र में दाखिल होने लगो तो मिस्र के एक ही दरवाजे से तुम सब एक साथ दाखिल ना होना, बल्कि मिस्र के जो अलग अलग दरवाजे हैं तो अलग अलग दरवाजे से दाखिल होना। 2-3 एक दरवाजे से, 2-3 एक दरवाजे से, इस तरह अलग अलग हो करके तुम 11 जो भाई हो एक ही दरवाजे से दाखिल ना होना, अलग अलग दरवाजे से, मिस्र के अलग अलग दरवाजे से जो है वो मिस्र के अंदर दाखिल होना। ये नसीहत हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से की। इसकी 2 वजूहात थी। एक वजह तो ये थी कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई 10 भाई जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे थे तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इनकी खूब खिदमत, मेहमान नवाजी की। और उस वक़्त जो दूसरे लोग थे अनाज लेने वाले आए हुए थे, उन्होंने भी देखा था। अब जब ये दोबारा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास जा रहे हैं, दोबारा इनको वो कुर्ब हासिल होगा तो दोबारा वो लोग जो है देखेंगे अनाज लेने वाले, तो वो उनके दिलों के अंदर हसद आएगा। वो किसी तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों को तकलीफ देने की जो है वो कोशिश करेंगे। इसलिए हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम मिस्र में दाखिल हो तो अलग अलग हो जाना, एक साथ ना रहना, कि लोग देखकर फिर ये ना करें कि ये 10 भाई 11 भाई दोबारा आ गए और इनका दोबारा से वो एजाज़, इकराम और मेहमान नवाजी होगी। इसलिए फरमाया कि लोग तुमसे हसद न करें, तुम्हें तकलीफ देने की कोशिश न करें, इसलिए अलग अलग दरवाजे से दाखिल होना। या दूसरी वजह मुफस्सिरीन ने ये लिखी है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम उन्होंने जो अपने बेटों को नसीहत की, उसकी एक वजह यह है कि जब तुम 11 भाई एक साथ चलोगे और एक साथ मिस्र में दाखिल होगे, जवान हो, सेहतमंद हो, खूबसूरत हो, और एक साथ मुत्तफिक होकर के चलोगे, वहाँ दाखिल होगे तो लोगों की नज़र तुम्हारे को न लग जाए। नज़र बद से बचाने के लिए हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अलग अलग हो जाना, कि लोग तुम्हें देखकर जो है वो नज़र न लगा दें। इसलिए फरमाया कि अलग अलग हो जाना। और नज़र बद भी हक है। नज़र बद का मफ़हूम और माना यह है कि कोई शख्स कोई अच्छी खसरत, अच्छी सिफत देखकर ताज्जुब का इजहार करे कि देखो ये कितना खूबसूरत शख्स है, कितना मालदार है और कितना ताकतवर है। किसी भी अच्छी सिफत को याद करके ताज्जुब का इजहार करे और रब की तारीफ ना करे, माशाअल्लाह ना कहे, सुबहान अल्लाह ना कहे, ताज्जुब का इजहार करे, तो अल्लाह ताला उस सिफत के अंदर, उस कमाल के अंदर जो है वो नुक्स पैदा कर देते हैं, ऐब डाल देते हैं।
کسی بیماری کو لاحق کر دیتے ہیں، یہ بتانے کے لیے کہ اس کے اندر اس کا کوئی کمال نہیں ہے، اس کو یہ صفت عطا کرنے والی ذات، یہ کمال عطا کرنے والی ذات وہ اللہ کی ہے۔ اس لیے فرمایا کہ جب کسی کے اندر کوئی اچھی خصلت دیکھو، کسی کی کوئی اچھی صفت دیکھو تو اس پر ماشاء اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، لا قوت الا باللہ، سبحان اللہ، یہ الفاظ کہو، رب کی تعریف کرو کہ یہ صفت اور خصلت اسے عطا کرنے والی ذات اللہ کی ہے، اور کتنی بڑی ذات ہے کہ اس نے یہ اچھی صفت اور اچھی خصلت اسے عطا کی۔ قرآن کریم کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، سورۃ القلم آیت نمبر 91 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، 51 میں، الذین کفروا لا یضربونک بابصارہم، قریب ہے کہ کافر لوگوں کی نظریں تمہیں جو ہے وہ پھسلا نہ دیں۔ اس سے مراد بھی کافروں کی نظر بد مراد ہے کہ تمہاری کسی اچھی صفت کو دیکھ کر وہ نظر نہ لگا دے، نظر بد نہ ڈال دے اور تمہیں کوئی تکلیف نہ پہنچ جائے۔ اسی طرح یہ قرآن کریم کے اندر کچھ آیات اور کچھ صورتیں ایسی بھی اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی کہ اس کے ذریعے سے، اس کے دم سے، اس کے ذریعے سے نظر بد سے حفاظت ہوتی ہے، جیسے کچھ سورۃ الناس ہے، سورۃ الفلق ہے، ماشاء اللہ کہنا، سبحان اللہ کہنا، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ کہنا۔ فرمایا کہ یہ وہ صورتیں اور یہ الفاظ اور کلمات ہیں کہ اگر یہ کسی پر پڑھے جائیں تو اللہ تعالیٰ نظر بد سے محفوظ فرماتے ہیں، اور اگر کسی کو نظر لگ جائے تو اس پر یہ دم کیا جائے یہ پڑھ کر تو اس کی بھی اللہ تعالیٰ حفاظت فرماتے ہیں۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ العین حق، نظر بد جو ہے وہ حق ہے، لوگوں کی نظر بد کو لگتی ہے، وَلَهُ رُقْيَةٌ، اور فرمایا کہ اس کے لیے دم بھی ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کچھ آیات، کچھ صورتیں نازل فرمائی کہ اسے پڑھ کر دم کیا کرو تاکہ نظر بد سے حفاظت ہو سکے۔ اور ایک اور حدیث میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نظر بد حق ہے، تقدیر کے بعد جو سب سے زیادہ سبقت دے جانے والی چیز ہے وہ نظر بد، لوگوں کی نظر کا لگنا ہے۔ عائشہ فرماتی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نظر بد سے حفاظت کے لیے ہمیں دم کا حکم دیا کرتے تھے۔ ایک صحابی کے بارے میں آتا ہے، حضرت عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے ایک صحابی کو دیکھا خوبصورت جسم والے، ان کے جسم کی تعریف کی، تو اسی وقت اس صحابی رسول کو جو ہے وہ کوئی تکلیف، کوئی بیماری جو ہے وہ پہنچ گئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، فرمایا کہ کوئی شخص کسی کو اس طرح تکلیف نہ پہنچائے، یعنی کہ بغیر سبحان اللہ اور الحمدللہ ماشاء اللہ کیے کسی کی تعریف اس طرح نہ کرے، ورنہ اس شخص کو تکلیف پہنچے گی۔ اس لیے کسی کی کوئی اچھی خصلت، اچھی صفت دیکھے تو اللہ کی حمد و ثنا ہو، اللہ کی تعریف کی جائے تاکہ اس شخص کو جو ہے وہ کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی معمول تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسوں حضرت حسن، حضرت حسین کو نظر بد کی حفاظت سے جو ہے وہ دم کیا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نظر بد سے حفاظت فرمائے۔ معوذتین، سورۃ الناس، سورۃ الفلق، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، یہ پڑھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دم کیا کرتے تھے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام جو اپنے بیٹوں کو نصیحت کر رہے ہیں کہ ایک دروازے سے داخل نہ ہونا، الگ الگ دروازے سے داخل ہونا، تو ان کی وجہ بھی یہ تھی کہ لوگوں کی نظر بد جو ہے وہ نہ لگے۔ اور بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، دم کرتے ہیں، کرواتے ہیں، اس کا اثر نہیں ہوتا تو دل میں یہ خیال ہوتا ہے کہ بھئی اس کا تو اثر ہی نہیں ہوتا، اس کی وجہ بھی ہمارا کوئی نہ کوئی عمل ہوتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے ایک لقمہ حرام کا کھایا، اس کی 40 دن تک کوئی نماز، کوئی دعا قبول نہیں ہوتی۔ تو ایک لقمہ حرام کھانے کی وجہ سے دعا، نماز قبول نہیں ہوتی، تو اسی وجہ سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے کلام کا اثر بھی ہمارے اوپر نہیں ہوتا کہ ہمارے پیٹ کے اندر جو ہے وہ حرام یا مشکوک لقمہ ہوتا ہے کہ حرام سے ہم پرہیز نہیں کرتے، ورنہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کلام میں اثر نہ ہو۔ نبی علیہ السلام کے الفاظ میں سچائی وہ ضرور ہے، لیکن ہمارے اس عمل کی وجہ سے کہ ہم کھانے پینے کے اندر پرہیز نہیں کرتے، حلال حرام کا فرق نہیں کرتے، جس کی وجہ سے اس کا جو ہے وہ اثر نہیں ہوتا۔ ایک اور حدیث میں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ لوگ دور دراز سے کچھ لوگ جو ہے وہ بیت اللہ کے لیے سفر کر کے آتے ہیں۔ آج کل تو یہ گاڑی کا انتظام ہے، لیکن پہلے گھوڑے، اونٹ پر جو ہے وہ سوار ہو کر بڑی مشقت سے سفر کر کے آتے تھے۔ فرمایا کہ دور دراز سے لوگ سفر کی تکلیف برداشت کر کے حرم شریف میں پہنچتے ہیں،
طواف کرتے ہیں، بیت اللہ کے غلاف پکڑ کر رب سے دعائیں مانگتے ہیں، یا ربی کہہ کر اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں، لیکن فرمایا کہ اس سفر میں اور اس طواف میں، اس حج میں، اس عمرے کے اندر نہ اس کی کوئی دعا قبول ہوتی ہے، نہ کوئی نماز قبول ہوتی ہے، نہ کوئی عمرہ قبول ہوتا ہے، نہ کوئی حج قبول ہوتا ہے۔ یا رسول اللہ اس کی وجہ کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کا کھانا حرام کا ہے، اس کا پینا حرام کا ہے، اور اس کا پہننا حرام کا ہے، کہ جس کی وجہ سے اتنی مشقت برداشت کرنے کے باوجود جب وہ حرم کے لیے پہنچتا ہے، حج اور عمرہ کرتا ہے، سفر کے اندر بھی نہ کوئی نماز قبول ہے، نہ دعا قبول ہے، نہ عمرہ اور حج قبول، اس لیے کہ وہ حرام سے پرہیز نہیں کرتا، حرام سے نہیں بچتا، حلال کے لیے کوشش نہیں کرتا، اس لیے فرمایا کہ اس کی کوئی دعا، کوئی نماز، کوئی عبادت جو ہے وہ قبول نہیں۔ اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو آپ کی عبادات قبول ہوں، دعائیں قبول ہوں، نماز قبول ہوں، تو اس کے اندر بھی توجہ کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ جو کچھ کھا پی رہے ہو، جو لباس پہن رہے ہو، حرام سے بچ کر وہ حلال والا ہو، کھانا آپ کا حلال کا ہو، پینا حلال کا ہو، اور آپ کا لباس حلال کا ہو۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان چیزوں کی بھی فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ تو حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے نظر بد سے حفاظت کے لیے فرمایا کہ ایک دروازے سے داخل نہ ہونا، الگ الگ دروازے سے داخل۔ اور نظر بد سے حفاظت اس لیے بھی ضروری ہے کہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں بھی واضح طور پر ارشاد فرمایا کہ میں جو نعمتیں تمہیں عطا کرتا ہوں، وہ کسی بھی سبب کی وجہ سے وہ تم سے وہ نعمت سلب بھی کر سکتا ہوں۔ ہر نعمت عطا کرنے والے ذات وہ اللہ تعالیٰ کی ہے، اور اس کو لینے کی قدرت بھی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں دیا اس کا مالک بھی اللہ تعالیٰ ہی تھے، اور جو کچھ تم سے لیے اس کا مالک بھی اللہ تھا، جو دے کر لے لیا اس کے مالک اللہ ہی تھے، کہ اس نے اپنا مال تم سے لے لیا، اپنی نعمت تم سے لے لی، وہ اس کا مالک تھا، اور جو چیز دی ہے اس کو بھی تم اس طرح جو گھمنڈ کر کے تکبر سے استعمال نہ کرو کہ اس کا میں مالک ہوں، بلکہ اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کرو کہ اس کے مالک بھی اللہ تعالیٰ ہیں، جب چاہیں یہ نعمت بھی تم سے اللہ تعالیٰ لے سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت پر جو ہے وہ شکر گزاری ہو۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نعمت پر شکر سے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ جب ناشکری کا اظہار کرو گے تو اس نعمت کو اللہ تعالیٰ تو لے ہی لیں گے، لیکن فرمایا کہ اس کے اوپر عذاب شدید کا بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ناشکری کرو گے تو اللہ تعالیٰ کا عذاب جو ہے وہ سخت ہے۔ اس لیے فرمایا کہ نعمتوں پر اللہ کا شکر بھی ہو، اور دوسروں کے پاس جب نعمتوں دیکھو تو اس پر حسد نہ ہو، اس پر ماشاء اللہ سبحان اللہ کا اظہار کرتے ہوئے اپنے لیے وہ نعمتیں ضرور مانگیں، لیکن اس سے حسد نہ ہو، اس سے حسد نہ ہو۔ عزت کی نعمت ہے، عزت کو لے کر ذلت دینا یہ بھی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، جس کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ عزت دیتے ہیں، جس کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ عزت لے کر کے اسے ذلیل کرتے ہیں۔ یَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ، اولاد کی نعمت بھی اللہ تعالیٰ کے پاس، جسے چاہتے ہیں وہ بیٹوں کی نعمت سے مالا مال کرتے ہیں، جسے چاہتے ہیں بیٹیوں کی نعمت دیتے ہیں، اور جسے چاہتے ہیں دونوں نعمتیں عطا کرتے ہیں، اور جسے چاہتے ہیں دونوں نعمتوں سے محروم کرتے ہیں۔ اولاد کی نعمت بھی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، ہر نعمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ہو۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا کہ عطا کی قادر وہ ہے اللہ تعالیٰ، یہاں تک کہ کسی کے پاس عاجزی اور دانائی ہے، اس کے مالک اور اس پر قدرت رکھنے والے بھی اللہ تعالیٰ ہیں، کہ اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے عاجزی کی صفت دی ہے اور دانائی کی صفت دی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ نعمتیں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہیں، اس پر بھی شکر گزاری کا اظہار۔ تو حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک دروازے سے داخل نہ ہونا، الگ الگ دروازے سے داخل ہونا، تاکہ لوگوں کی نظر جو ہے وہ تمہیں نہ لگے۔ برا حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں کا یہ قافلہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچا، تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے، ان کے بھائی حضرت بنیامین بھی ان کے ساتھ تھے، تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اپنے ساتھ بٹھایا، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اپنے ساتھ بٹھایا۔ وَلَمَّا دَخَلُوا عَلَى يُوسُفَ آوَى إِلَيْهِ أَخَاهُ، اپنے بھائی کو اپنے ساتھ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے جگہ دی، اس لیے کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے جو باقی 10 بھائی تھے یہ پہلے بھی آئے تھے، وہ تو جب پہنچے تو حضرت بنیامین اور حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بیٹھ گئے، اور یہ بھائی جو ہے وہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے الگ ہو گئے، ادھر ادھر گھومنے کے لیے چلے گئے۔ یہ پہلے بھی چونکہ آ چکے تھے، بنیامین پہلی مرتبہ آئے تھے، یہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بیٹھ گئے اور انہیں بتایا حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، قال انی انا اخوک، میں آپ کا بھائی ہوں،
फला तब्तइस बिमा कान, ये जो आपके भाइयों ने जो तुम्हारे साथ किया है इस पर आप जो है परेशान ना हो। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई बिन्यामीन को बता दिया कि मैं तुम्हारा हकीकी भाई हूँ। और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई जो ये बैठे, फलम्मा जहज़हुम बिजहाज़िहिम जअल सिक़ायत फ़ी रहलिहिम, जब ये वापस जाने लगे तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने अपना सामान जब तैयार किया तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वो जो बादशाह का बर्तन था, मुफस्सिरीन ने लिखा है ये वो बर्तन था मिस्र का जो बादशाह था, इसके अंदर जो है वो अपनी पीने की चीज़ जो है पानी, शरबत या दूध जो कुछ भी पीता था वो इसके अंदर पीता था। और शाम को इसी से जो है वो अनाज तोल कर नाप कर भी जो है वो लोगों को दिया करते थे। तो ये बर्तन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बिन्यामीन के सामान के अंदर, अनाज के अंदर डलवा दिया कि ये इसके बर्तन इस सामान के अंदर डाल दो। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने जब ये सामान लेकर के जाने लगे तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के कहने पर उनके किसी आदमी ने जो है इनको आवाज़ दी, काफिले वालों को उनको आवाज़ दी और कहा कि तुम लोगों ने बादशाह की चीज़ जो है वो चोरी की है। चोर कहकर उन्हें जो है खिताब किया और उन्हें बुलाया। वो ठहर गए और उन्होंने कहा कि हम लोग इतना दूर से जो सफ़र करके आए हैं, हम ये चोरी करने की गर्ज से नहीं आए, हम पहले भी आए थे अनाज लेने के लिए आए थे, अब भी हम अनाज लेने के लिए आए, हमने किसी किस्म की कोई चोरी नहीं की। और पूछा कि तुम्हारा क्या चोरी हुआ है? तो उन्होंने कहा कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास जो वो बर्तन था बादशाह का, जिसे नाप करके हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अनाज देते हैं, वो बर्तन गुम हो गया, तुम में से किसी ने उठाया। तो फरमाया कि हम में से किसी ने नहीं उठाया। तो कहा कि अगर हम में से अगर किसी के अनाज के अंदर अगर वो बर्तन मिल गया तो उसकी सज़ा फिर क्या होनी चाहिए? यूसुफ अलैहिस्सलाम के उस शख्स ने कहा, तो फरमाया कि अगर जिस शख्स के अनाज के अंदर अगर ये बर्तन ये मिल गया तो वही शख्स जो है वो उसका जो है वो बदला होगा, यानी उसको फिर आप जो है वो अपना खातिम बनाकर अपने पास रोक लें, उसको वापस न जाने दें। तो उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये ठीक है। जब अनाज चेक किया गया तो पहले हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई बिन्यामीन का अनाज चेक नहीं किया, हालांकि मालूम था खुद अपने भाई बिन्यामीन के अनाज के अंदर ही वो बर्तन डाला था, लेकिन फरमाया कि नहीं, पहले दूसरे भाइयों का अनाज चेक किया, उसमें नहीं था, फिर बिन्यामीन के अनाज को चेक किया, उसके अनाज के अंदर वो बर्तन मिला। जब उन्होंने देखा कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने देखा कि बिन्यामीन के अनाज के अंदर ये बर्तन, तो फौरन उन्होंने कहा कि देखो ये तो हमारा सक्का भाई नहीं है, इसका एक और सक्का भाई भी था जिसने जो है इस तरह की कोई चोरी की थी। वो खुद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम है उसके सामने कह रहे कि इसका एक भाई यूसुफ भी थे कि उसने भी एक वक्त में चोरी की थी, ये उसका सक्का भाई है, इसने जो है वो चोरी की, इसको अपने पास रख लिया, ये तो हमारा सक्का भाई नहीं। लेकिन फिर जब उन्हें याद हुई कि हमने तो अपने वालिद के साथ वादा किया है कि हमने बिन्यामीन को हर सूरत में वापस लाएंगे, कुछ भी तकलीफ हो हम उस तकलीफ का मुकाबला हम पहले करेंगे, हम बिन्यामीन के आगे आएंगे। तो उन्होंने कहा कि हम इस तरह खाली वापस जाएंगे तो फिर याकूब अलैहिस्सलाम हमारे वालिद, तो वो फिर हमें जो है वो कहेंगे कि तुम ही कसूरवार हो, पहले यूसुफ को हमसे दूर किया, फिर आप उसके भाई बिन्यामीन को मुझसे दूर कर दिया। तो उनमें से जो बड़ा था उसने कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम से कि हम 10 में से किसी एक को रख लो और बिन्यामीन को हमारे साथ वापस भेज दो। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस तरह की ना इंसाफी में नहीं कर सकता। जो बात तय हुई थी वो ये थी कि जिस शख्स अनाज के अंदर जो बर्तन निकलेगा हम उसे रोकेंगे। तो बिन्यामीन के अनाज के अंदर ये बर्तन निकला है तो हम बिन्यामीन ही को रोकेंगे, इसका जुर्म जो है वो दूसरे के ऊपर हम नहीं डालेंगे, दूसरे को रोक कर हम उसके ऊपर ज्यादती नहीं कर सकते। तो बहरहाल हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बिन्यामीन को रोक लिया। यहाँ पर एक बात ये कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो उनको चोर कह कर के पुकारा ना, यूसुफ अलैहिस्सलाम नबी हैं, एतराज़ ये होता है कि नबी के लिए की शान के ये खिलाफ है कि वो किसी को इस तरह चोर कहकर, जो चोर ना हो और चोर कह कर के पुकार। तो पहली बात तो ये कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने खुद ये अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सिर्फ इतनी बात कही थी कि बिन्यामीन को किसी तरह जो है वो रोक लो। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के मुकर्रर करदा जो अफराद थे उन्होंने आवाज़ लगा कर कही थी कि ए चोर की जमात तुम रुक जाओ। दूसरी बात ये कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भी अगर ये बात कही, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस अल्फाज से तोरिया इस्तेमाल किया है। तोरिया उसको कहते हैं कि एक लफ्ज़ के दो माने हों, एक करीब का कि जो सुनने वाला ये समझे कि इसका माना ये है, और एक बाईद का कि जो बोलने वाले का
معنی مراد ہو کہ میرا یہ معنی جو ظاہری یہ معنی مراد نہیں ہے، وہ دور والا معنی مراد۔ تو یہاں پر بھی جو حضرت یوسف علیہ السلام نے چور کہا ان کو، تو اس کے بھی دو معنی تھے۔ ایک معنی تو یہ تھا کہ تم نے یہ برتن چوری کیا ہے، جو معنی وہ مراد لے رہے تھے یہ قریب کا معنی تھا، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ معنی مراد نہیں لیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بعید والا معنی مراد لیا، وہ کہ جو حضرت یوسف علیہ السلام کو جو چوری کر کے حضرت یعقوب علیہ السلام سے چوری کر کے انہوں نے جو ایک جماعت کے حوالے کیا تھا، تو فرمایا کہ تم چور کی جماعت ہو کہ تم نے حضرت یعقوب سے حضرت یوسف کو چوری کر کے غائب کیا تھا اور دوسروں کے حوالے کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا۔